تھانہ ایڈیزن کی حدود میں بینزی روڈ فاٹک کے قریب دن دہاڑے ڈکیتی، تین مسلح ڈاکو گن پوائنٹ پر کار سواروں کے شیشے توڑ کر 7 لاکھ سے زائد رقم لوٹ کر فائرنگ کرتے ہوئے فرار ہو گئے۔ فائرنگ سے علاقے میں خوف راس پھیل گیا ہے۔ میاں طاہر محمود، نیوز ان بکاڑا۔